ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله الذي أرسل إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وقام بالحجة ودعا إلى الحق صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين صدق الله العظيم میرے محترم بزرگو دوستو علماء کرام اور برادران عزیز اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو پیدا کیا اور پیدا کرنے کے بعد کھرے اور کھوٹے کی کسوٹی رکھی اور اس کسوٹی پر پرکھا گیا جو لوگ اس کسوٹی پر پورے اترے اللہ تعالیٰ کے انعامات سے سرفراز کیے گئے اور اللہ کے نزدیک وہ مقبول بندے ثابت ہوئے اور جو لوگ اللہ کی کسوٹی پر پورے نہ اترے وہ راندہ درگاہ ہوئے اور اللہ تعالیٰ کے یہاں مردود ہوئے یہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر آج تک یہ سلسلہ جاری ہے اللہ تعالیٰ
آزماتے ہیں اور آزمائش میں اللہ کی آزمائش میں جو صبر و تحمل سے کام لیتے ہیں بڑی المیہ ہے اور بڑی یہ سمجھیے کہ بڑا ظلم ہوا ہے یہ صبر کے لفظ کے ساتھ. صبر کا لفظ اگر استعمال کرتے ہیں تو ہم ایک دوسرے مطلب لیتے ہیں جو عام طور پر لیا جاتا ہے. حالانکہ صبر کا یہ مطلب نہیں ہے, بڑا مظلوم لفظ ہے یہ. صبر کا مطلب ہم تو یہ لیتے ہیں کہ کوئی آپ کو مارتا رہے اور آپ بے بسی کے ساتھ اس کے سامنے دیکھتے رہو, آپ اس کو کچھ بھی نہ کہو, ہاتھ جوڑے کھڑے رہو, اس کو ہم نے کہا صبر. حالانکہ صبر کا یہ مفہوم نہیں ہے. صبر کا مفہوم ہی یہ ہے کہ جب مشکلات آئیں تو اس کا مقابلہ کرو, ہمت کے ساتھ مقابلہ کرو, اور ہمت کے ساتھ مقابلہ کرتے ہوئے جو تکلیفیں آپ کو پڑیں اس کو برداشت کرو, تحمل سے کام لو. یہ ہے صبر کا مطلب. صبر کا مطلب بے بسی اور لاچاری نہیں ہے جس کو آج ہم لے رہے ہیں. صابرو ورابطو, مورچوں پر ڈٹے رہو اور جم کر ڈٹے رہو, صبر سے کام. ہمارا یہاں ذرا سا صبر سے کام لو, صبر سے کام. ٹھیک ہے ایک درجے میں, لیکن عام طور پر اس لفظ کے ساتھ بڑی ناانصافی ہوئی ہے کہ صبر کب. صبر کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے بے چارگی کے ساتھ, بے بسی کے ساتھ, مسکینی کے ساتھ جو ہیں آپ منہ تکتے رہو, یہ ہرگز صبر کا مفہوم نہیں. حالات آئیں, حالات کا مقابلہ کرتے ہوئے جم جاؤ, اور جمتے ہوئے جو مشکلات کا سامنا کریں اس کو تحمل کے ساتھ برداشت کرو. آپ سمجھ رہے ہو بات کو؟ یہ ہے صبر. آپ سمجھ رہے ہو صبر؟ صبر کر لو, صبر کرو, صبر کر لو, صبر کر لو. نہیں, یہ صبر نہیں ہے. یہ صبر کے ساتھ, صبر کے لفظ کے ساتھ ناانصافی. مصائب پر جمے رہنا, اس کا تحمل کے ساتھ مقابلہ کرنا, یہ ہے صبر. تو عرض یہ کر رہا تھا کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر آج تک یہ سلسلہ چلتا رہا اور چل رہا ہے. اللہ تعالیٰ کسوٹی پر پرکھتے ہیں, اور پرکھنے کے لیے اللہ تعالیٰ آزمائش, اور آزمائش میں جو پورا اترتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان سے انعامات سے سرفراز کرتے ہیں, اور ان کو جو ہیں اللہ تعالیٰ بنلدی مراتب اور ان کے لیے دروازے کھول لیتے ہیں. حضرت جو ابھی میں نے آپ کے سامنے قرآن کی جو آیت تلاوت کی, یہ موقع, یہ مہینہ, یہ اسی کا ہے. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی قربانیوں کو یاد کیا گیا. ذوالحج کا مہینہ ہے, جو قربانی کی جا رہی ہے وہ بھی حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی یاد ہے. مینا میں جو پہنچتے ہیں, جمرات پر جو کنکریاں ماری جاتی ہے وہ بھی حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی یاد ہے. زمزم کا پانی بھی حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی یاد ہے. بیت اللہ کی تعمیر بھی حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی یاد ہے. تو اس کو وہ برگزیدہ انبیاء کرام میں ان کا ایک مقام, اس کو یاد کرتے ہوئے قرآن مجید نے جو الفاظ ذکر کیے ہیں, اذ ابتلا ابراہیم ربہ, جب ان کے رب نے ابراہیم کی آزمائش کی,
کیا ضرورت تھی نبی بنایا تھا آزمائش کی، لیکن ان کی بھی آزمائش کی گئی. ہم اور آپ کون سی کھیت کی مولی ہیں؟ ایسے نبی علماء کرام سے پوچھئے کہ جن کو ساری دنیا مانتی ہے، جن کو یہودی بھی مانتے ہیں، جن کو عیسائی بھی مانتے ہیں، جن کو ہم بھی مانتے ہیں، اور جن کو مشرکین بھی ایک درجے میں مانتے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ایسے جلیل القدر نبی ہیں کہ جن کو ساری دنیا مانتی ہے، لیکن اس کے پیچھے کا راز کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ، جب ان کے رب نے ان کی آزمائش کی چند باتوں میں. وہ لمبی فہرست ہے، الگ الگ باتیں لکھی گئی ہیں. یہ موٹی موٹی باتیں جو آپ جانتے ہو، اپنے بیٹے کو قربان کرنے کو کہہ دیا گیا، کر دو قربان اپنے بیٹے کو. میرے بھائیو، معمولی بات نہیں تھی بیٹے کو قربان کرنے کا. انی ارا فی المناب، میں نے خواب میں دیکھا ہے، انی اذبحک فانظر ماذا ترا، میں نے خواب دیکھا ہے کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، فانظر ماذا ترا، ذرا غور کر لے تیرا کیا خیال ہے. کون کہہ رہا ہے؟ باپ اپنے بیٹے کو کہہ رہے. بیٹا بھی اس ہونہار باپ کا بیٹا ہے، بغیر کسی لمحے کی تاخیر کے یہ کہہ رہے ہیں. کیا کہہ رہے؟ یا ابت فعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین. اے ابا جان، یہ نہیں کہا میں ذرا مشورہ کر لوں. ابا تو کہہ رہے فانظر ماذا ترا، ذرا غور کر لے تیرا کیا خیال ہے. لیکن بیٹا بھی اس ہونہار باپ کا بیٹا تھا. یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین. اے ابا جان، کر گزری آپ کو جس کا حکم دیا گیا ہے. ستجیدنی، یقیناً آپ مجھے پاؤ گے صبر کرنے والا. یہ ہے صبر. ذبح ہو رہے ہیں اللہ کے سامنے، پتہ ہے باپ میرے ابا کو حکم ہوا ہے ذبح کرنے کا، ذبح ہو رہے ہیں، اس پر صبر کر رہے ہیں. حکم خداوندی کے سامنے ذبح کرنے کا حکم ہے، ذبح ہونے کے لیے تیار ہے اور اس پر صبر کر رہے ہیں. یا ابت فعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین. آپ سمجھے؟ فلما تلہ للجبید، جب لٹا دیا گیا پیشانی کے بعد، نادیناہ یا ابراہیم، ہم نے پکارا اے ابراہیم، قد صدقت الرؤیا، ارے بھائی تم نے تو خواب سچ کر دکھایا، تمہارا امتحان لیا تھا ہم نے کہ بیٹے کو ذبح کر دو، ہمیں بیٹا ذبح کروانا مقصود نہیں تھا، تمہاری آزمائش لینا مقصود تھی، تم نے تو اپنا خواب واقعی سچ کر دکھایا. میرے بزرگو، اس طریقے سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے خود بھی آزمائش کی گئی، آگ میں ڈالے گئے. کیسی آگ تھی؟ لیکن اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام والسلام کے لیے آگ ڈالی گئی تھی. دنیا بھر کی لکڑیاں جمع کی گئی، آگ ڈالی گئی، اور اس کے شعلے آسمانوں سے بات کر رہے تھے، اوپر سے پرندے بھی جو ہیں پر نہیں مار سکتے تھے. لیکن اس آگ میں جب ڈال دیے گئے تو اللہ تعالیٰ نے کیا کیا؟ یا وہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیٹے کو قربانی پیش کرنے کو کہا گیا،
لیکن اللہ تعالیٰ نے وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْنِ عَزِيزٍ ایک مینڈا بھیج دیا. یا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو آگ میں ڈالا گیا, یا نارو کونی بردن وسلاما علی ابراہیم, اے آگ ٹھنڈی ہو جا اور سلامتی, اتنی ٹھنڈی بھی مت ہو جانا برف کی طرح حضرت ابراہیم کو تو تکلیف پہنچا دے, سلامتی. یا نار کونی بردن وسلاما علی ابراہیم, اے آگ تو ٹھنڈی ہو جا سلامت ہو جا ابراہیم. اتنے برگزیدہ نبی تھے اور ہمارے جد امجد تھے, ہمارے نبی کے بھی جو ہیں ہمارے نبی بھی ان کی اولاد میں سے, لیکن ان کو بھی آزمائش کے دور سے گزارا گیا. میرے بزرگوں اور دوستو, آزمائش تو ایمان والے کے لیے جو ہیں ایمان میں پختگی کا ذریعہ ہوتی ہیں, اعمال کی متوجہ کرنے کے لیے ہوتی ہیں, اللہ تعالیٰ کی قربت اس سے حاصل ہوتی ہے اگر ہم ان آزمائشوں میں اللہ کی طرف رجوع ہونے والے بن جائیں. مسئلہ یہ ہے ہائے واویلا کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. حالات اور آزمائش میں کبھی انبیاء کرام نے, صحابہ کرام نے کبھی ہائے واویلا نہیں کیا, نہ کبھی ایک دوسرے سے شکایتیں کی, تحمل اور صبر کے ساتھ اس کا مقابلہ کیا, اس کو برداشت کیا اور اللہ کی طرف رجوع ہو گئے. اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے کامیابی و فتح کے دروازے کھول دیے. باد مخالف سے نہ گھبرا اے عقاب, باد مخالف سے نہ گھبرا اے عقاب, یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے. اس لیے بزرگو, حالات تو ہر دور میں آئے, انبیاء کرام کے ساتھ آئے, صحابہ کرام کے ساتھ آئے, بزرگوں کے ساتھ آئے, اولیاء کرام کے ساتھ آئے, اقطاب و ابدال کے ساتھ آئے. کیا آپ یاد نہیں ہے, آپ کو رشید احمد گنگوئی یاد نہیں ہے, قاسم نانوتوی یاد نہیں ہے, کیا آپ کو جو ہیں تھانہ کا جو ہیں شاملی کا میدان یاد نہیں ہے, پٹیالہ کا میدان یاد نہیں ہے, سارے حالات. کیا صحابہ کرام کی وہ قربانیاں یاد نہیں ہیں جو مقام تنعیم پر دی گئی؟ کیا صحابہ حضرت سمیہ کی وہ قربانی یاد نہیں ہے جو مکے کی سرزمین پر دی گئی؟ کیسی کیسی قربانیاں دی گئی, قربانیاں. اس لیے بزرگوں اور دوستو, حالات تو آتے ہی ہیں, اور حالات اس لیے آتے ہیں تاکہ حالات کو کا سنبھال کر سہار کر جو ہیں جب ہم آدمی آگے بڑھتے ہیں تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ اس کے لیے دروازے کھولتا ہے. سید احمد شہید رحمتہ اللہ علیہ کی پوری تاریخ اٹھا کر دیکھ لیجئے کیسے حالات ہوئے تھے, سید اسماعیل شہید رحمتہ اللہ علیہ کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لیجئے کیسے حالات سے گزرے ہیں. اس لیے حالات تو آتے ہیں, انبیاء کرام قرآن یہ کہہ رہا ہے, اذ ابتلا ابراہیم ربہ بکلمات, ہم نے ابراہیم کو آزمایا, ان کے رب نے آزمایا, بکلمات. اور بھائی صحیح بات تو یہ ہے کہ یہ آزمائش بھی تربیت کے لیے ہوتی ہے. قرآن کا بھی عجیب الفاظ ہے, میں تو ایک طالب علم ہوں لیکن قرآن نے یہاں اذ ابتلا ابراہیم ربہ کا لفظ استعمال کیا ہے. اذ ابتلا اللہ کا لفظ بھی استعمال ہو سکتا تھا, لیکن رب کا لفظ استعمال کر گویا یہ بتا دیا ہے کہ یہ جو ہے آزمائش بھی تربیت کے لیے. اذ ابتلا ابراہیم ربہ, ان کے رب نے ان کو آزمایا, فاتمہن, لیکن حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اس آزمائشوں میں 100% کامیاب اترے, 100% کامیاب اترے. جب کامیاب اترے تو اللہ کی طرف سے کیا خوشخبری سنائی گئی, یہ بات کہی گئی, انی جاعلک للناس اماما, میں تو تم کو لوگوں کا مقتدا اور امام بناؤں گا.
क्या कहा? इन्नी जाइलुका लिन्नास इमामा। आजमाइशों में पूरे उतरने के बाद यह ऐलान हो रहा है, यह मुजदा, यह खुशखबरी सुनाई जा रही है। इन्नी जाइलुका लिन्नास इमामा, मैं तुमको लोगों का मुक्तदा और इमाम बना दूंगा। मेरे बुजुर्गों और दोस्तों, जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आजमाइश, और जाहिर है जो जितना बड़ा होता है उसकी आजमाइश भी, इन्ना अशद्द अन्नास बलाअन अल अंबिया सुम्मल अम्सलु फल अम्सल, सबसे ज्यादा अगर आजमाइशें किसी की होती हैं तो अंबियाए किराम की होती हैं, फिर जो है उनके नक्शे कदम पर जो चलता है उसकी आजमाइश होती है। अल्लामा इब्ने हजर ने लिखा है कि जो है उसी दरख्त को पत्थर मारे जाते हैं कि जो दरख्त फलदार होता है। आपने नहीं देखा होगा कोई नीम को दर नहीं मारता, कोई पीपल को नहीं मारता, लेकिन आम के दरख्त अगर थोड़ी छोटी छोटी भी आम लग जाएं, कैरियां लग जाएं, तो बच्चे बड़े सब उसके पीछे पड़ जाएंगे, एक आम भी बाकी नहीं रहे, इसलिए कि वो फलदार है। तो पत्थर तो उसी दरख्त को मारे जाते हैं जो फलदार होता है, जो बगैर फल को होता है उसको पत्थर नहीं मारे जाते। इसलिए बुजुर्गों और दोस्तों, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जब इम्तिहान लिया गया तो उसके बाद ये सुना, इन्नी जाइलुका लिन्नास इमाम। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने एक बात और अर्ज कर दी, قال ومن ذريتي, ऐ अल्लाह मेरी औलाद को भी ये मनसब अता होगा। देखो आम तौर पर बहुत से लोग जो हैं चाहते हैं कि हमारे बाद वाले, और आम तौर पर दो किस्म के लोग जो हैं वो ये चाहते हैं कि हमसे छोटे हमारे से आगे बढ़ जाएं। एक तो माँ बाप ये चाहेंगे मेरा बच्चा मुझसे भी आगे बढ़े। हर माँ बाप ये चाहता है कि मेरा बच्चा मुझसे भी आगे बढ़ता, और वो आगे बढ़ता है तो खुश होता है, खुश होते हैं। और दूसरे नंबर पर असातिज़ा, उसके उस्ताद, वो भी खुश होते हैं कि मेरा शागिर्द आगे बढ़ रहा है। ये दो किस्म के लोग ऐसे हैं कि जो खुश होते हैं, वरना आम तौर पर हासिदीन होते हैं। आम तौर पर हासिदीन होते हैं जो इस बात को देखना गवारा नहीं करते कि वो आगे बढ़े। लेकिन ये दो किस्म के लोग ऐसे हैं जो हमेशा ये चाहते हैं कि मेरी औलाद मुझसे भी आगे बढ़े, मेरे शागिर्द मुझसे भी आगे बढ़ें, और उसके लिए दुआएं भी करते हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने भी कहा वमिन ज़ुर्रियती, ऐ अल्लाह क्या ये मेरी औलाद को भी। अल्लाह ताला ने क्या, قال لا ينال عهد الظالمين। हजरत नूह अलैहिस्सलाम का बेटा, आपको मालूम है हजरत नूह अलैहिस्सलाम का बेटा नाफरमान था, नाफरमान था। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने ये कहा, आजा मेरी कश्ती में आजा, या बुनैयर कब माना, अरे बेटे मेरी कश्ती में सवार हो जा, और तू जालिमों के साथ मत हो। तू बाप को क्या जवाब दे रहा था, सआवी इला जबल यासिमुनी मिनल मा, मैं तो पहाड़ पर चढ़ जाऊंगा जो पहाड़ मेरी हिफाजत करेगा। नबी का बेटा था लेकिन उस पर नबी का कोई असर नहीं था। सआवी इला जबल यासिमुनी मिनल मा, मैं तो पहाड़ पर चढ़ जाऊंगा और पहाड़ मेरी हिफाजत करेगा। होना तो ये चाहिए था अल्लाह मेरी हिफाजत करेगा, लेकिन चूंकि नाफरमान था, अपने बाप का नाफरमान था, नबी का नाफरमान था, अल्लाह का नाफरमान था, इसलिए दुनिया के सहारे उसको नजर आ रहे थे कि पहाड़ बड़ी बुलंदी है, चोटी है, जिस तरह आज के लोगों को बड़े बड़े सहारे नजर आते हैं।
آج کے لوگ بہت سارے لوگ وہ بڑے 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 طاقت کے کوئی بل بوتے پر کوئی کسی بل بوتے پر جو ہیں وہ ناز کرتا ہے اور فخر کرتا ہے. جس طرح نوح علیہ السلام کے بیٹے نے یہ کہا تھا پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ جاؤں گا اور پہاڑ کی چوٹی میری حفاظت کرے گی. قال لا عاصم اليوم من امر اللہ, آج اللہ کے حکم کے مقابلے میں کوئی حفاظت نہیں کر سکتا. پہاڑ کی چوٹی ہو, بڑی بڑی طاقت والے ہوں, بڑے بڑے غرور و گھمنڈ والے ہوں, بڑی بڑی دولت والے ہوں, کوئی اللہ کے سامنے کوئی حیثیت نہیں رکھتے. فرعون بھی بڑی طاقت والا تھا اور جو ہے انا ربکم الاعلیٰ کہا تھا, لیکن اللہ کے سامنے اس کی کوئی حیثیت نہیں. کس بیچارگی کے ساتھ, کی بے بسی کے ساتھ سمندر میں غرق ہوتا ہوا اس کی قوم نے, لوگوں نے دیکھا تھا. جو انا ربکم الاعلیٰ کہہ رہا تھا اور جس نے ہزاروں بنی اسرائیل کے بچوں کو جو ہے تہ تیک کر دیا تھا, وہ آج اس قوم کے سامنے بے بسی کے ساتھ, بے کسی کے ساتھ ڈوبتا ہوا نظر آ رہا تھا. قارون کو اپنے خزانوں پر جو ہے غرور تھا, لیکن قارون اپنے خزانوں کے ساتھ دھسا دیا گیا. اللہ کی طاقت کے سامنے کسی کی کوئی طاقت نہیں ہے, لیکن اللہ کی طاقت کو ہم اپنے ساتھ کیسے شامل کر لیں, متوجہ کر لیں, یہ بڑا مسئلہ ہے. آج سب سے بڑا اگر کوئی مسئلہ ہے تو اکثریت کا نہ مسئلہ ہے, نہ اقلیت کا مسئلہ ہے, نہ طاقت کا مسئلہ ہے, نہ فوج کا مسئلہ ہے, نہ قوانین کا مسئلہ ہے. مسئلہ اگر کوئی ہے تو اللہ کو اپنے ساتھ شامل کرنے کا مسئلہ ہے. اللہ کی طاقت کو اپنے ساتھ جوڑنے کا مسئلہ ہے, خدا کی تائید غیبی کو شامل کرنے کا مسئلہ ہے, اور اس مسئلے میں جو ہیں ہم بہت ہی کمزور ثابت ہو رہے ہیں. میرے بزرگوں اور دوستو, مسئلہ جو ہے کسی کا نہیں ہے, مسئلہ میرا اور آپ کا ہے. اگر اللہ کی طاقت ہمارے ساتھ ہو جاتی ہے, چند مٹھی پر بنی اسرائیل جن کو تہ تیک کر دیا گیا, ہر ہر گھر ماتم بنا ہوا تھا, بنی اسرائیل میں بچہ پیدا ہوتا تھا اس کو ذبح کر دیا گیا تھا, اور ہزاروں بچے جو ہیں تہ تیک کر دیے گئے, ذبحون ابناءہم یستحیون نساءہم, ان کے بچوں کو جو ہیں ذبح کر دیا جاتا تھا اور ان کی عورتوں کو زندہ رکھا جاتا تھا. ہر ہر بنی اسرائیل کا گھر ماتم بنا ہوا تھا, لیکن آپ نے دیکھا کہ وہ جس نے یہ قہر نازل کیا تھا اس کو بے بسی کے ساتھ اور بے کسی کے ساتھ ڈوبتے ہوئے اس قوم نے دیکھا. یہ قرآن نے جو ہیں واقعات لکھے ہیں کہ آپ یہ سمجھ رہے ہو کہ قرآن کوئی ناولوں کی کتاب ہے, قرآن کوئی افسانوں کی کتاب ہے, کیا قرآن سے تھوڑی دیر کے لیے لطف اٹھا لیا جائے؟ نہیں, یہ واقعات اس لیے ہیں, عبرت کے لیے ہیں. اگر آج بھی اس نقشے پر, اس جگہ پر کوئی چلے گا, اس کا انجام اس کے سامنے ہے, اس سے عبرت حاصل کر لے. اس لیے میرے بزرگوں اور دوستو, اللہ تعالیٰ کی طاقت کو ہمیں اپنی طرف متوجہ کرنے کی ضرورت ہے. کمزوری ہمارے اندر ہے, ہم کمزور ہیں, اعمال کے اعتبار سے بھی کمزور ہیں, اخلاق کے اعتبار سے بھی کمزور ہیں, ایمان کے اعتبار سے بھی کمزور ہیں, معاملات کے اعتبار سے بھی کمزور ہیں, اور معاشرت کے اعتبار سے بھی کمزور. یہ دین کے جو شعبے ہیں, کوئی یہ بتائے کہ ایک شعبے میں بھی ہم جو ہیں 100% اور 100% ہیں. معاشرت دیکھو تو ہماری تباہ حال ہے, معاملات دیکھو تو چوپٹ ہیں, کسی کا چٹنگ کر لیا, کسی کے ساتھ فرار کر لیا, کسی کے ساتھ دھوکہ دے دیا, کسی کے ساتھ جھوٹ بول لیا, اور اخلاق کا تو جنازہ نکال دیا ہے. اخلاق کا تو ہم نے دیوالہ پن ہے ہمارے ہاں. جو نبی بلندی اخلاق کو لے کر آئے تھے اور جس نے یہ کہا تھا ابعثت لأتمم مکارم الاخلاق, مجھے دنیا میں اس لیے بھیجا گیا ہے تاکہ میں مکارم اخلاق کو اتمام تک پہنچا دوں, آج اس نبی کے ماننے والے, اس نبی کے ہم کے جو ہیں پیروکار, اخلاقی اعتبار سے تو ایک محلے سے ذرا گزر جاؤ, آپ کو ہماری اخلاقی حیثیت کا معلوم ہو جائے گا. جہاں سے گزر جاؤ
بچوں کی زبان پر گالی گلوچ نظر آوے سمجھ لو مسلمانوں کا محلہ، اس جگہ سے گزر جاؤ جہاں کیرم و شراب کے اڈے تو مسلمانوں کا محلہ، جہاں گالی گلوچ جو ہیں بے حیائی کا منظر نظر آوے تو سمجھ لو آنکھیں بن کر مسلمانوں کا محلہ۔ یہ تو ہمارے معاشرے اور ہمارے اخلاق ہیں۔ بزرگوں، ہمیں ان لوگوں کی شکایت نہیں ہے، شکایت تو ہمیں اپنی ہے، اور اسی وجہ سے ہمیں یہ بات آج اس لیے کہہ رہے ہیں کہ قرآن مجید یہ کہہ رہا ہے، یہ حالات ہیں۔ لیکن اگر جب تک ہم حالات ہم اپنے آپ کو نہیں بدلیں گے، حالات نہیں بدلیں گے۔ ظالموں کی مدت کو لمبا کرنے والے ہم ہیں۔ اگر ہم نے اپنے اخلاق و کردار و معاملات و معاشرت کو نہ بدلا، اپنے معاملات اور اپنے اعمال کو اللہ کی طرف متوجہ نہ ہوئے، تو میرے بھائیو، ظالموں کی مدت کو ہم بڑھا دیں گے۔ اس لیے گزارش یہ ہے کہ اصل چیز ہمیں اپنے گریبان میں، ہم دوسروں کی طرف جو ہیں انگلی اٹھاتے ہیں، دیکھتے ہیں، لیکن اس کی بجائے ہمیں اپنی طرف متوجہ ہونے کی ضرورت ہے۔ ہمارے اعمال، ہمارے اخلاق، ہماری معاشرت، ہماری گفتار، یہ ساری کیسی ہونی چاہیے؟ آپ دیکھو تو صحیح، آپ کس نبی کے پیروکار ہیں؟ جس نبی کی دشمنوں نے بھی گواہی دی، آپ پر اخلاق کے اعتبار سے کوئی انگلی اٹھا نہ سکا۔ بہت کوششیں کی جا رہی ہیں، بہت کوششیں کی جا رہی ہیں، ذرا سی کوئی بات ملتی ہے تو اس کو جو ایشو بنایا جا رہا ہے۔ حضرت عائشہ کی چھوٹی عمر کی شادی کو ایک ذرا سا شوشہ ان کو ملا، لیکن اس معاشرے میں جا کر دیکھو کہ اس معاشرے میں کسی نے آپ پر طنز کیا ہے؟ کسی بھی چیز کو دیکھنے کے لیے اس معاشرے میں جانا پڑے گا، اس معاشرے کے حالات کو دیکھنا پڑے گا، اس معاشرے کی کیفیت کو دیکھنا پڑے گا۔ آج یہ ایشو بنا رہے ہیں، اس معاشرے کے حالات پر جا کر دیکھو، آپ کے مخالف تھے، دشمن تھے، جان کے در پہ تھے، لیکن کسی نے آپ پر یہ انگلی نہیں اٹھائی۔ اس لیے بزرگوں اور دوستو، ہمیں جو ہیں حالات تو اللہ تعالیٰ لاتے ہیں، جو ہیں بعد مخالف سے نہ گھبرا، اے عقاب، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے۔ اللہ تعالیٰ حالات تو بدلیں گے، لیکن حالات کو بدلنے کے لیے ہمیں بھی تو کوشش کرنی ہوگی۔ حالات تو آئے آپ کو نہیں، حضرت بلال کا واقعہ اکثر میں سناتا ہوں، حضرت بلال حبشی کیسے حالات، ان کا آقا امیہ ابن خلف تپتے ہوئی ریت میں ان کو لاتا، انگاروں پر لٹاتا تھا، تپتی ہوئی ریت میں گھسیٹتا تھا، چھڑیوں سے مارتا تھا، اور ان کی پیٹ جو ہیں، پیٹ کے نیچے انگارے ہوتے تھے، اور اس کے پسینہ، اس کی گرمی کی وجہ سے جو پسینہ در ہوتا تھا، یہ چربی پگھلتی تھی، اس سے انگارے بجھتے تھے، ایسی تکلیف اٹھاتا، لیکن اس تکلیف کے باوجود یہ کہتے تھے محمد کا انکار کر دو۔ خود صدیق اکبر نے یہ بات کہی کہ اے بلال، اپنے ایمان کو ذرا چھپاؤ، اے بلال، اپنے ایمان کو چھپاؤ۔ وعدہ کر لیا، ٹھیک ہے، چھپاؤں گا، ابھی حالات نہیں ہیں ایمان کے ظاہر کرنے کے، ابھی اپنے ایمان کو چھپاؤ، وعدہ کر لیا۔ لیکن پھر جب وہاں سے گزرے تو دیکھا کہ بلال کی تو وہی کیفیت ہے، اتنا زیادہ ستانے کے باوجود بھی آواز آ رہی ہے، احدن احدن احد، اللہ ایک ہے، اللہ ایک ہے، اللہ ایک ہے، اللہ ایک ہے۔ جب دوسری مرتبہ دیکھا، جب وہی حالات، تیسری مرتبہ دیکھا، پھر وعدہ کر لیا، پھر وہیں سے گزرے وہی حالات۔ حضرت ابوبکر صدیق نے نبی پاک علیہ السلام سے مشورہ کیا، اور مشورہ کر کے طے کر دیا کہ جو ہیں ان کو ان کے غلام سے آزادی، ان کے آقا سے آزادی دلائی جائے۔ تو یہ حضرت بلال حبشی حالات سے گزرے۔ آپ یہ مت سمجھو کہ حالات تھوڑے سے ذرا حالات آ جائیں تو ہنگامہ مچا دیا، شور کر رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں، حالات، ارے بھائی، حالات دو، حالات سے گھبرانا اس وقت ہے کہ اگر ہم واقعی اپنے اعتبار سے کمزور ہیں تو گھبرائیں، اللہ کی طرف مائل ہو جاؤ، اور حفاظت چاہتے ہو تو خود قرآن نے یہ کہا، اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا ذِكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، ہم نے اس قرآن کو نازل کیا ہے اور اس کی حفاظت کی ذمہ داری ہماری ہے۔ جب قرآن کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے لی ہے، اس کے زبر زیر کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے، تو آپ
اس قرآن کی حفاظت اور اس کے عمل کرنے میں شامل ہو جاؤ گے، اس کو اپنی زندگی میں لانے پر اگر کوشش کرنا ہوگے تو آپ بھی اس ضمن میں شامل ہو جاؤ گے۔ حفاظت کی بھیک مانگنے کی ضرورت نہیں ہے کسی کے پاس ہمیں، ہم اگر قرآنی تعلیمات پر اپنے آپ کو لانے کی کوشش کریں۔ میں یہ نہیں کہہ رہا آپ کو 100% ڈال دو، میں یہ کہہ رہا ہوں کوشش کیجئے۔ من تقرب الیہ شبرن تقربت الیہ باعن، جو ایک بالش قریب آئے گا ہم اس سے ایک ہاتھ قریب آئیں گے، اور جو ایک ہاتھ قریب آئے گا ہم اس سے ایک گز قریب آئیں گے۔ اور ومن اتانی یمشی اتیتو ہر ولتن، اور جو ہمارے پاس چل کر آئے گا ہم اس کے پاس دوڑ کر پہنچیں۔ یہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، ہم کوشش تو کریں، ہم اس کی طرف مائل ہونے کی کوشش کریں، نیت تو کریں کہ ہم قرآن کی تعلیمات پر اپنی زندگی کو ڈھالیں گے، اور کوشش شروع کیجئے، پھر دیکھیے اللہ تعالیٰ کی مدد کے دروازے کیسے کھلتے ہیں۔ اپنی زندگی کو بدلنا پڑے گا، کچھ قربانیاں دینی پڑیں گی، کچھ لایعنی باتوں کو چھوڑنا پڑے گا، کچھ غلط کام جو کر رہے ہیں اس سے جو ہے دوری اختیار کرنی پڑے گی، لیکن اس کے لیے ہمیں قربانی دینی پڑے گی۔ تو میرے بزرگوں اور دوستوں، عرض یہ کر رہا تھا حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ کہ یہ کیسے تھے، ایسے حالات میں بھی جو ہیں ایک اللہ ایک اللہ، حالات تو آتے ہیں، جس حالات آئے حالات ہیں، لیکن وہ احد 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 ایک اللہ۔ اجازت بھی نہیں تھی کہ اسلام کو ظاہر کرنے کی، اس وقت بھی یہ بات کریں۔ اس لیے میں اکثر یہ اشعار حضرت بلال حبشی کے سناتا ہوں، یہ عجیب و غریب اس کے اندر چاشنی ہے حضرت بلال حبشی کے، جس نے اس واقعے کو لکھا ہے۔ کہتے ہیں، پتھروں سے ہو رہا ہوں پائمال، پتھروں سے ہو رہا ہوں پائمال، خون اب دینے لگا ہے بال بال، پتھروں سے ہو رہا ہوں پائمال، خون اب دینے لگا ہے بال بال، ہر رگو ریشے میں کانٹے چبھ گئے، ہر رگو ریشے میں کانٹے چبھ گئے، اور جلا جاتا ہوں میں اب آگ سے، ہر رگو ریشے میں کانٹے چبھ گئے، اور جلا جاتا ہوں میں اب آگ سے، ان عذابوں کی مجھے پرواہ نہیں، ان عذابوں کی مجھے پرواہ نہیں، ان تکالیفوں سے دل دکھتا نہیں، ان عذابوں کی مجھے پرواہ نہیں، ان تکالیفوں سے دل دکھتا نہیں، آگ میں آگ میں مجھ کو جلا ڈالیں تو کیا، آگ میں مجھ کو جلا ڈالیں تو کیا، خاک بھی میری اڑا ڈالیں تو کیا، دفتر اس شاخ میں لکھ لے مجھے، دفترِ اس شاخ میں لکھ لے مجھے، چاہے پھر جتنی ایزا دے مجھے، دیکھ پھر کس شوق سے لیتا ہوں میں، دیکھ پھر کس شوق سے لیتا ہوں میں، جان کو کس شوق سے دیتا ہوں میں۔ یہ تھے بلال حبشی، چھوٹی سی بات ہوئی، ہائے باویلا ہائے باویلا، آگ میں مجھ کو جلا ڈالیں تو کیا، خاک بھی میری اڑا ڈالیں تو کیا، دفتر اس شاخ میں لکھ لے مجھے، چاہے پھر جتنی زیادہ مجھے، دیکھ پھر کس شوق سے لیتا ہوں میں، جان کو کس شوق سے دیتا ہوں میں۔ یہ تھے میرے بزرگو، یہ ہیں۔ اس لیے ذرا سی بات، ہائے بابا اللہ، ایمان والا تو حالات کے لیے بنا ہی ہے، ہمارے لیے تو جنت اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے، اور کیسی جنت رکھی ہے، مالا خطر علی قلب بشر، مالا عین رات
ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، نہ کسی کی آنکھ نے دیکھی ہوگی، نہ کسی کے کان نے سنی ہوگی، نہ کسی کے ذہن میں اس کا تصور آیا. اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے یہاں سارا دے دیا ہے ان کو، لیکن اللہ تعالیٰ نے سارا کے سارا ہم ایمان والوں کے لیے تو آخرت میں رکھا ہے. اور آخرت کے اندر جب جنت ملے گی تو آپ یہ محسوس کرو گے ہمیں دنیا میں کوئی تکلیف ہی نہیں پہنچی تھی. اور جن لوگوں کو جہنم میں جائیں گے وہ یہ کہیں گے کتنے ہی کروڑوں کی دولت ان کے پاس میں ہو، حکومت کے اقتدار کی کرسیوں پر کتنے بھی براجمان ہوئے ہوں، کل جہنم میں جائیں گے یہ محسوس کریں گے کہ دنیا میں کبھی ہم کو آرام ملا ہی نہیں تھا. کیا آپ اور ہم اگر یہ چاہتے ہیں آخرت کی لذتوں کو حاصل کرنا ایمان والے، تو تھوڑی سی اگر کوئی تکلیف آوے تو اس کو برداشت کرنا، آخرت کی تکلیفوں کے مقابلے میں کوئی حیثیت نہیں. اس لیے بزرگو اصل چیز اللہ کے ساتھ، اصل چیز یہ ہے کہ اللہ کے ساتھ ہم سمجھے اللہ کے ہاں ہمارا نام ہو جائے. کسی کو کہا دفتر اس شاخ میں لکھ لے مجھے، اپنے دفتر میں اپنے محبوبوں کی رجسٹر میں میرا نام درج کر لے، پھر چاہے جتنی ایزا دے مجھے. اس لیے میرے بھائیو بتاؤں آپ کو کیا عاشقوں کا کام ہوتا ہے، بتاؤں آپ کو کیا عاشقوں کا کام ہوتا ہے، دل ان کی یاد میں اور لب پہ ان کا نام ہوتا ہے. یہ صحابہ کرام کا یہی حال تھا، دکان میں ہوتے تھے لیکن دل مسجد میں لگا ہوا ہوتا تھا، کاروبار میں ہوتے تھے دل مسجد میں لگا ہوا ہوتا تھا، کاشتکاری میں ہوتے تھے دل مسجد میں ہوتا تھا، قلوبہم معلقۃن بالمساجد ان کے دل مسجدوں سے وابستہ ہوتے تھے. آج ہمارا حال یہ ہے مسجدوں میں ہیں دل کاروبار میں، مسجدوں میں ہیں دل کاشتکاری میں ہے، مسجدوں میں ہیں دل ادھر ادھر بھٹک رہا ہے. ان کا حال یہ تھا کہ جو کاروبار میں ہوتے تھے بھائی، اپنی زراعت میں ہوتے تھے، اپنی ملازمتوں میں ہوتے تھے، لیکن دل مسجدوں سے لگا ہوا ہوتا تھا، اور مسجدیں اور نمازیں ان کے لیے سکون کا ذریعہ بنتے تھے. اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا بھی کیا ماں اذا حضب امر ففزع الی الصلاۃ، جب کوئی سنگین معاملہ پیش آتا تھا تو نماز کی طرف لپتے تھے. اور قرآن بھی یہ کہہ رہا ہے واستعینوا بالصبر والصلاۃ، مدد طلب کرنی ہے تو صبر کے ساتھ، تحمل سے حالات آ رہے اس کا مقابلہ کرو، والصلاۃ اور نماز پڑھ کر اللہ سے دعائیں مانگو. کبھی یہ توفیق ہوئی ہم کو کہ حالات جو ہیں جو بار کہہ رہے ہیں اللہ کے سامنے آ کر رجوع ہو گئے، دو رکعت اس کے لیے نماز ادا کی ہو اور اس کے لیے امت کے لیے کوئی دعا کی ہو، یہ ہونا چاہیے. اس لیے بزرگو اور دوستو اللہ تعالیٰ نے جو ہیں ہمیں جو دین دیا ہے اس میں کہیں ان اصابت ہو سرا، ان اصابت ہو سرا شکر فکان خیر اللہ، وَإِنَ أَصَابَتْهُ ضَرَّاءُ صَبَرَ فَكَانَ خَيْرًا لَّهُ، اگر ایمان والے کو کوئی خوشحالی پہنچتی ہے اور اس پر شکر ادا کرتا ہے یہ بھی اس کے لیے خیر ہے، اور اگر کوئی تکلیف پہنچتی ہے اس پر صبر سے کام لیتا ہے یہ بھی اس کے لیے خیر ہے. عجب لِأَمْرِ الْمُؤْمِنِ، ایمان والے کا جو معاملہ بڑا تعجب خیز ہے کہ خوشی کے حالات میں بھی اللہ کی رضا حاصل ہوتی ہے اور غمی اور تکلیف کے حالات میں بھی صبر سے کام لیتا ہے تو اللہ کی خوشنوبی حاصل ہوتی ہے، چت بھی اس کی ہے پٹ بھی اس کی، چت بھی اس کی ہے اور پٹ بھی اس کی. اس لیے آزمائشیں آئیں گی، ایسے آزمائش کے دور میں اگر ہم جو ہیں اپنے ایمان پر جمے رہے، اپنے اعمال پر جمے رہے تو ہمارے مرتبے بھی کچھ اور ہیں، ہمارے مرتبے بھی کچھ اور ہیں، ہمارے مقامات بھی کچھ اور ہیں. اس لیے بزرگوں اور دوستو ہم تو اللہ کے لیے پیدا ہوئے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان اللہ اشترى من المؤمنین، اللہ تعالیٰ نے ہمارا تو جان مال کا سودا کر لیا ہے، بِأَنَّهُ لَهُمُ الْجَنَّةِ، کہ اس کے بدلے میں جنت ہے. یہ تو اس کا رحم و کرم ہے کہ سودا کرنے کے بعد بھی جان و مال ہم کو دی کہ اس کو استعمال کرو، ورنہ سودا کرنے کے بعد آپ کسی کے پاس سے مال لے آؤ اور وہ آپ کو دے گا، استعمال کرنے کے لیے نہیں دے گا. اللہ تعالیٰ نے ہماری جان و مال کا سودا کر لیا لیکن اس کے بعد بھی اس کا کرم ہے، اس نے ہاں بتا دیا یہ حدود ہیں، ان حدود سے آگے مت بڑھنا، ان حدود سے آگے مت بڑھنا، یہ ہم نے حدود بیان کر دی.
اس لیے بزرگوں اور دوستو، اللہ تعالیٰ نے آپ کو اور ہم کو جو ایمان والا بنایا ہے، ایمان کا مطلب ہی کیا ہوتا ہے؟ احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، کیا لوگ یہ گمان کرتے ہیں؟ احسب الناس لے گمان کرتے ہیں، ان یقولوا آمنا کہ ہم نے یہ کہا کہ ہم ایمان والے ہیں، وهم لا یفتنون اور ان کی آزمائش نہیں ہوگی. ایمان والے جب کہا ہے تو آزمائش کے دور سے گزرنا ہے. احسب الناس کیا لوگ یہ گمان کرتے ہیں، ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون کہ ایمان والے کہا ہے اور آزمائش نہیں ہوگی؟ آزمائش ہوگی. انبیاء کرام کی ہوئی، ابھی حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی آزمائش، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی کیسے آزمائش، کیسے حالات سے آپ کو گزارا گیا. طائف کا واقعہ ذرا پڑھو، کس بے رحمی کے ساتھ جو ہیں آپ پر مظالم ڈھائے گئے، آپ کو لہو لہان کر دیا گیا. آپ بڑی امیدوں سے گئے تھے مکہ، مشرکین مکہ سے مایوس ہو کر بڑی امیدوں سے گئے تھے کہ شاید طائف والے میرے بات کو سنیں گے، لیکن طائف پر جو مظالم ڈھائے گئے اور جو آپ کو لہو لہان کر دیا اور آپ کو پریشان ہوئے، آپ نے آپ کے جو الفاظ جو نکلے ہیں اس وقت، اللہم اشکو الیک ضعف قوتی وقلت حیلتی، اے اللہ میں اپنی کمزوری کی شکایت کرتا ہوں، کم تدبیری کی شکایت کرتا ہوں، وحوالی علی الناس اور لوگوں نے میں بے وقتی کی شکایت، یا ارحم الراحمین اے رحم کرنے والے، سب سے بڑے رحم کرنے والے، انت رب المستضعفین تو کمزوروں کا رب ہے، وانت ربی تو میرا ربی، ان لوگوں کے حوالے تو مجھے حوالہ کر رہا ہے. پھر کہتے ہیں فَإِن لَمْ يَكُوْ عَلَيَّ غَزَبٌ فَلَا أُبَالِي، اگر تیری ناراضگی اور غصہ مجھ پر نہیں ہے، فَلَا أُبَالِي تو مجھے کوئی پرواہ نہیں، غَيْرَ أَنَّ عَافِيَتَكَ هِيَ أَوْسَأُ، لیکن ہاں میں تیری عافیت کا طلبگار ہوں. غَيْرَ أَنَّ عَافِيَتَكَ هِيَ أَوْسَأُ، فرمایا لیکن جو ہیں اے اللہ میں تیری عافیت کا طلبگار ہوں. ہم بھی اللہ سے کیوں نہ مانگیں، اے اللہ ہم آزمائش کے قابل نہیں ہیں، ہم امتحان کے قابل نہیں ہیں، اے اللہ تو نے اگر ہمارا امتحان لے لیا ہم ناکام ہو جائیں گے، ہمارے ساتھ عافیت کا معاملہ فرما، ہم تو عافیت کے طلبگار ہیں، عافیت کو مانگو. لیکن مانگتا کون ہے، کہاں مانگو گے؟ اللہ کے سامنے رجوع ہوگے جب مانگو گے، اللہ کے سامنے تائب ہو جاؤ، توبہ کر لو، اللہ تعالیٰ آج بھی توبہ قبول کرنے والا ہے. اللہ کے سامنے معافی کے طلبگار ہو جائیں، عافیت کے طلب، اور جب اللہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے عافیت مانگی تو ہم بھی مانگیں، اور آپ نے دیکھا کہ اس کے بعد کیا ہوا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو جب طائف میں ستایا گیا تو اس طائف کے ستانے کے بعد ہی غالباً معراج کا واقعہ پیش آیا. طائف میں اتنا پریشان ہوئے، اتنا پریشان ہوئے، آپ کو پوچھا گیا کہ ابھی کہ آپ کو سب سے زیادہ تکلیف کب ہوئی، تو آپ نے بتایا کہ طائف. لیکن اس کے بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو کہاں لے جایا گیا، معراج میں لے گیا، بیت اللہ سے بیت المقدس، اور بیت المقدسوں سے ساتوں آسمان کی سیر، اور ساتوں آسمانوں سے لے کر سدرۃ المنتہا، اور پھر وہاں فکان قاب قوسین او ادنا، آپ اتنے قریب پہنچ گئے کہ جہاں حضرت جبریل علیہ السلام بھی نہیں پہنچ گئے. یہ مقام بھی آپ کو حاصل ہوا، آپ کی دل جوئی ہوئی، آپ کی تسلی کی گئی، اور آپ کو یہ مقام بلند ملایا گیا. یہ مقام بلند ملا جس کو مل گیا، ہر مدعی کے واسطے دار و رسن کہا آپ علیہ السلام. لیکن یہ حالات، یہ حالات کے بعد آپ کو وہاں پہنچایا گیا، اس لیے حالات تو آئیں گے لیکن حالات کے بعد اللہ، اگر ہم اللہ کی طرف رجوع ہو جائیں گے، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھو، فوراً جب حالات آئے تو اللہ کی طرف رجوع ہو، اللہم اشکو الیک ضعف قوتی، ہے اللہ میں تیرے پیغام کو پہنچانے کے لیے گیا تھا لیکن کیا بتاؤں، میں تو کمزور ہوں، ضعف قوتی وقلت حیلتی، اپنی شکایت کر رہے ہیں، میں کم تدبیر ہوں، میری تدبیر کوئی کارگر نہیں ہو رہی تھی، وہ حوالی علی الناس اور میری بے وقتی بھی میرے سامنے ہے، لوگ مجھے ذلیل کر رہے ہیں، اللہ سے مانگ رہے ہیں، پریشانی کا عالم ہے، فوراً ہی اللہ کی طرف رجوع ہو گئے، اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے کیسے دروازے کھولے. اس لیے آج بھی اگر ہم جو ہیں اللہ کی طرف مائل ہو جائیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے لیے دروازے کھولے گا. اس لیے میرے بزرگوں، حالات سے تو میں پہلے بھی بتا چکا ہوں، حضرت خبیب بن عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب جو ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک وفد حاضر ہوا اور عرض کیا، یا رسول اللہ
کچھ قرآن کے پڑھانے والے ہم کو دے دیجئے تاکہ ہم قرآن کی تعلیم حاصل کر سکیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے 10 یا 20 جو ہیں قاریوں کو قرآن کے پڑھانے والوں کو ان کے ساتھ بھیجا. جب بھیجا راستے میں انہوں نے غداری کی, بد عہدی کی اور ان کو شہید کر دیا. 8 کو شہید کر دیا, 2 بچے, 1 کو اور آگے چل کر شہید کر دیا گیا. میرے بھائیو بزرگو, ہماری تو پوری تاریخ قربانیوں سے بھری پڑی ہے. ایک ایک واقعہ قربانی بتا رہا ہے. اور ہمارے بزرگوں نے قربانی دی ہے, صحابہ کرام نے دی ہے, ہمارے اکابرین نے دی ہے. تو اگر کوئی قربانی کا وقت آتا ہے تو اگر ہمیں بھی کوئی قربانی پیش کرنی پڑتی ہے تو اس میں گھبرانے کی کون سی بات. ہم تو ان کی اولاد ہیں. کس کی اولاد ہیں؟ خبیب ابن عدی کی اولاد ہیں. ہم تو حضرت بلال حبشی کی اولاد ہیں. ہم تو حضرت عمر فاروق کی اولاد. ہمارا شجرہ وہاں ملتا ہے, ان کے ساتھ ایمانی شجرہ ہمارا وہاں ملتا ہے. ہم تو ان کے ایمانی وارث ہیں. اس وجہ سے آزمائشوں کے دور سے گھبرایا نہیں کرتے. تو حضرت خبیب ابن عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب کو 8 شہید کر دیا گیا, 1 اور شہید کر دیا گیا, حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گرفتار کر دیا. اور گرفتار کرنے کے بعد یہ اعلان کیا گیا مکہ مکرمہ میں کہ بدر میں ہمارے مشرکین کے بھائی جو مارے گئے ہیں, اگر ان کا انتقام لینا چاہتے ہو, بدلہ لینا چاہتے ہو, تو جو ہیں مقام تنعیم پر جو ہیں ان کو پھانسی دی جائے گی فلاں وقت پر, فلاں دن فلاں بجے. تمام وہ حاضر رہیں تاکہ جن کے رشتہ دار مارے گئے ہیں بدر میں, مکہ کے مشرکین کے رشتہ دار مارے گئے ہیں, اگر وہ اپنی حسرت اور بدلہ لینا چاہتے ہیں تو وہاں حاضر. کہا حضرت خبیب بن عدی کو ڈھکیلتے ہوئے, مکہ مکرمہ سے ڈھکیلتے ہوئے مقام تنعیم لے جایا گیا. وہاں پھانسی کا پھندا تیار تھا. پوچھا گیا حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ سے, جاؤ عام طور پر یہ پوچھا جاتا ہے کہ آپ کی آخری کیا تمنا. کہا چاہتا ہوں 2 رکعت نماز ادا کرنا چاہتا ہوں, 2 رکعت نماز ادا کرنا چاہتا ہوں. 2 رکعت نماز ادا کی, اور ادا کرنے کے بعد پھر یہ کہا کہ طبیعت تو یہ چاہتی تھی کہ نماز کو اور لمبا کرتا, لیکن تم یہ سمجھتے کہ میں نے موت کے خوف سے نماز کو لمبا کیا ہے. میں نے موت کے خوف سے نماز کو لمبا کیا ہے. اتنے اطمینان کے ساتھ نماز بھی سعید ابن عامر جمحی اس وقت اس مشرکین کے مجمع میں موجود تھے جو ایمان نہیں لائے تھے, بعد میں ایمان لانے کے بعد اس واقعے کو بیان کرتے ہوئے یہ کہتے ہیں, میں اس وقت مشرکین کے مجمع میں موجود تھا, میں نے دیکھا تھا ان کی نماز کو, یا لحسنہما و یا لتمامہما, کتنی حسین تھی وہ 2 رکعتیں اور کتنے اطمینان سے نماز پڑھی تھی. ایمان والا جو پھانسی کے پھندے کا سامنے لٹکا ہوا ہوتا ہے لیکن اپنے رب کے ساتھ وہ تعلق ہوتا ہے کہ اس کو اس کا بھی خوف نہیں ہوتا. نماز پڑھ لیجیے. نماز پڑھنے کے بعد پھانسی کے پھندے پر جب لے جایا جانے لگا تو حضرت کہا گیا, مشرکین مکہ کے 70 نوجوان آئے, بیک وقت نیزہ چبویا کہ کہنے لگے, اتحبو ان یکون محمد مکانک وانت ناجن, اب تو تم یہ پسند کرتے ہو گے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تمہاری جگہ پھانسی کے پھندے پر لٹکا دیا جاتا اور تمہیں نجات دی جاتی. وہ یہ کہتے ہیں میں تو اپنے گھر میں اطمینان سے ہوں, جب بھی یہ بات گوارا نہیں کرتا کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیر میں ایک کانٹا بھی چبویا جائے, میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیر میں کانٹا چبونا بھی مجھے گوارا نہیں ہے. تم یہ کہتے ہو اس کے بدلے میں پھانسی کے پھندے پر. جب لے جائے گئے پھانسی کے پھندے پر, اس وقت برجستہ یہ اشعار کرے تھے, لست ابالی حین اقتل مسلما, لست ابالی حین اقتل مسلما, الا ای شق کان فی اللہ مصرعی, لست ابالی حین اقتل مسلما, الا ای شق کان فی اللہ مصرعی, وذالک فی ذات الالہ وان یشاء یبارک الا اوصال شلو ممزعی. اس کا کسی نے اردو میں بھی ترجمہ کیا ہے,
جب مسلمان رہ کے دنیا سے چلوں، جب مسلمان رہ کے دنیا سے چلوں، مجھ کو کیا ڈر ہے پھر کسی کروٹ گروں، جب مسلمان رہ کے دنیا سے چلوں، مجھ کو کیا ڈر ہے پھر کسی کروٹ گروں، میرا مرنا ہے خدا کی راہ میں، میرا مرنا ہے خدا کی راہ میں، وہ اگر چاہے نہ ہوں گا میں زبوں، تن جو ٹکڑے ٹکڑے اب ہو جائے گا، تن جو ٹکڑے ٹکڑے اب ہو جائے گا، اس کے ہر جوڑوں پہ برکت دے فضوں۔ یہ کہہ کر جو ہیں جان جان آفری کے سبر کر دی، اور پھر یہ الفاظ تھے، اللہم احصہم عددا واقتلہم بددا ولا تغادر منہم احدا۔ حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ خبر دی، آپ کے ایک ساتھی حضرت خبیب کو پھانسی دے دی۔ حضور وہ حالات سے تھوڑی مایوس ہوا، ایمان والا الیاس کفر، مایوسی کفر ہے، حالات تو خدا بدلے گا۔ ہاں لیکن ایک بات آپ سے، یہ بات صراحت کے ساتھ یہ کہہ دوں، اگر کوئی ہم پر ظلم کرتا ہے تو کیا اس کا یہ مطلب ہم بھی ظالم بنے؟ ہرگز نہیں، ہرگز نہیں، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اس کی اجازت نہیں دیتے۔ کوئی اگر ظلم کرتا ہے تو ظلم کا بدلہ ظلم نہیں ہوگا۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا ہمیں ظالم نہیں بننا۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی جو میں نے ابھی آیت تلاوت کی، کیا فرمایا، کیا کہا، وَمِن ذُرِّيَّتِي، اے اللہ کیا میری اولاد کو بھی یہ مقام تو عطا فرما؟ لیکن اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا، لا ينال عهد الظالمين، میرا یہ معاہدہ ظالموں کو نہیں ملے گا، ظالموں کے ساتھ یہ میرا معاہدہ نہیں ہے۔ اس لیے اگر ہم بھی اس بات کو صاف کان کھول کر سن لیں، ظلم کا بدلہ ظلم نہیں ہے۔ ہاں ظالم کا مقابلہ ضرور کیا جائے گا، لیکن ہم ظالم کے بدلے میں کسی ناحق پر ظلم کریں، ولا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق، ایمان والا کسی ناحق کا قتل نہیں کرتا، ہم ظالم بنے یہ شریعت اجازت نہیں دیتا۔ ہمیں جو ہے اللہ کے نبی نے فرمایا، انصر اخاک کا ظالما او مظلوما، اپنے بھائی کی مدد کرو اگر ظالم ہے جب بھی اور مظلوم ہے جب بھی۔ صحابہ کرام نے پوچھا، مظلوم ہے جب تو سمجھ میں آتی ہے بات، لیکن اگر ہمارا بھائی کسی پر ظلم کر رہا ہے ہم کیسے مدد کریں؟ آپ نے فرمایا، اگر تمہارا بھائی کسی پر ظلم کر رہا ہے اس کے ہاتھ کو پکڑ کر ظلم سے روک دو، یہ اس کی مدد۔ یہ نہیں کہا کہ وہ ظلم کر رہا ہے تو تم بھی اس کے ارشاد شامل ہو جاؤ، نہیں، ظالم اگر تمہارا بھائی بھی ہے اس کے ہاتھ کو پکڑ کر روک دو، ورنہ تم بھی ظالموں میں شمار۔ بزرگو ذرا تعلیمات کو اٹھا کر دیکھ لیجئے، کیسی پاکیزہ تعلیمات میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے کر گئے۔ اگر ہم جو ہیں ان پاکیزہ تعلیمات پر پیرا ہو جائیں اور دنیا کے سامنے اس تعلیمات کا آج میرے پاس بھی زبانی جمع خرچ ہے، عملی زندگی نہیں ہے، اگر ہماری عملی زندگی اس پر آ جائے اور دنیا کو ہم اپنی عملی زندگی سے دعوت دینے لگے تو کایا پلٹ جائے۔ صحابہ کرام نے زبانی دعوت نہیں دی تھی، اپنی عملی زندگی سے دعوت دی تھی، نتیجہ یہ تھا کہ دنیا کی کایا کو پلٹ کر دیا۔ اور معاف کرنا، کیسی کایا کو پلٹا ہے کہ دنیا کی کوئی طاقت اس طریقے سے نہیں پلٹتی۔ لوگ جو ہیں اخلاق تو بدل دیتے ہیں، لوگ ایمان پر مذہب میں تبدیلی تو پیدا کر سکتے ہیں، لیکن صحابہ کرام جس جگہ پر گئے براہ راست ایمان کی دعوت کے ساتھ گئے، انہوں نے وہاں کی معاشرت کو بدل دیا، وہاں کی جو ہیں کلچر کو بدل دیا، یہاں تک کہ وہاں کی زبان کو بدل دیا۔ زبان کو بدلنا آسان نہیں ہوتا، زبان کو بدلنا آسان نہیں ہوتا، لیکن میرے آقا کے ساتھی جب ایمان کی دعوت لے کر گئے تو معاشرت کو بھی بدل دیا۔ ایمان تو جو ہیں ان کی جلو میں تھا، ایمان تو لائے، لیکن ایمان کے ساتھ ان کی معاشرت کو بدل دیا اور اس کی زبان تک وہ بدل دیا۔ کیا مصر عربی تھا، کیا عراق عربی تھا، کیا شام عربی تھا، یہ سارے کے سارے بیزنطینی حکومت کے ماتحت تھے، لیکن جو ہیں عبرانی زبان بولی جاتی تھی، لیکن آج سب کو بدل دیا اور پوری عربی زبان بولی جا رہی ہے۔
اس لیے کس انداز سے محنت کی ہوگی آپ اس کو اچھی طرح سمجھ سکتے ہو. آج ہم تھوڑی سی بھی محنت کریں لیکن اس محلے کی بھی زبان نہیں بدل سکتے. نمازی تو بنا دو گے, زکات دینے والے تو بنا دو گے, لیکن زبان بدلنا یہ آسان نہیں ہوتا. میرے صحابہ کرام اس طریقے سے گئے تھے کہ انہوں نے زبانوں کو بھی بدل دیا, یعنی ان کے اخلاق کا یہ اثر تھا, ان کے اخلاق کا یہ اثر تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ یہ کام کیا. اس لیے میرے بزرگوں میں یہ کہہ رہا تھا کہ جو ہیں ظلم کا بدلہ ظلم سے نہیں, ظالم نہیں بنیں گے ہم, ہر کے ظالم نہیں بنیں گے. اور علامہ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے یہ واقعے کو نو ہو رہے ہیں, علامہ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے ایک واقعے کو لکھا ہے, ظالم ظالم کا انجام کیا ہوتا ہے. دیکھو ظالم کا انجام تو قرآن نے جگہ جگہ پر لکھ دیا ہے, آپ لوگوں نے سن لیا ہے. اور جو بھی ظلم کر رہے ہیں اگر میری اور آپ کی زندگی نے وفا کی تو انشاءاللہ ہم ان کا انجام دیکھیں گے اپنی آنکھوں سے, لیکن شرط یہ ہے ہم اللہ کی طرف رجوع ہونے والے بن جائیں. اگر ہم نے اللہ کی طرف رجوع نہ کیا تو جو بھی اس دنیا میں ظالم ہیں ان کی مدت کو ہم لمبا کر دیں گے. ان کی مدت کو اگر بڑھانے والے کوئی ہیں تو وہ ہم ہیں. اگر ہم اللہ کی طرف رجوع ہو جائیں گے تو جو ظالم ہیں اگر میری اور آپ کی زندگی نے وفا کی تو ہم ان کو دیکھیں گے. اور کچھ لوگوں کو ہم دیکھ رہے ہیں, ان کے انجام کو بھی دیکھ رہے ہیں, اور کچھ لوگ باقی ہیں جن کا انجام دیکھنا. اگر ہم اللہ کی طرف رجوع ہو گئے تو ان کو بھی انجام. ہم کسی کے لیے بد دعا نہیں کرتے, ہم تو یہ کہہ رہے ہیں جو اقتدار کی کرسیوں پر اللہ ان کو بھی صحیح سمجھ عطا فرما دے, لیکن اگر ان کے مقدر میں انصاف نہیں ہے تو ان کو ان کے انجام تک پہنچا دے. بزرگو تو ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ کی روایت ہے, ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ مروی ہے کہ ایک شخص نے مچھلی کا شکار کیا اور مچھلی کا شکار کر کر اس کو لے کر اٹھا کر جا رہا تھا کہ ایک شخص آیا اور آ کر یہ کہنے لگا کہ مجھے مچھلی دے دے. اس نے کہا یہ مچھلی تو میں نے اس لیے لی ہے کہ میں اس کو جا کر بیچوں گا اور بیچ کر میری بیوی بچوں کا گزر بسر کروں گا, میرا کاروبار ہے, یہ میرا ذریعہ معیشت ہے, میرا روزگار ہے, اس لیے میں جو ہیں اس کو بیچ کر جو ہیں پیسے وصول کروں گا اور اس سے اپنا گزران چلاتا ہوں. اس نے زبردستی اس مچھلی والے سے مچھلی کو چھین لیا, مچھلی کو اس نے چھین لیا, تازی مچھلی تھی چھین لیا اور چھین کر گھر لے گیا. اور گھر لے گیا, جیسے ہی گھر لے گیا تو اس مچھلی نے جو ہے اس کے انگوٹھے میں کاٹ لیا, اس مچھلی نے اس کے انگوٹھے میں کاٹ لیا, سخت درد ہونے لگا, انگوٹھے کو باندھ دیا. باندھنے کے بعد دوسرے دن صبح میں ڈاکٹر کے پاس گیا, ڈاکٹر کے پاس گیا تو ڈاکٹر نے دیکھا, دیکھنے کے بعد یہ کہا یہ تو جو ہے آپ کو ایک کھاؤ مرض ہے تو یہ آپ کا انگوٹھا کاٹنا پڑے گا, آپ کا انگوٹھا کاٹنا پڑے گا ورنہ یہ مرض آگے سرایت کر جائے گا. بہرحال میرا انگوٹھا کاٹا گیا لیکن اس کے بعد بھی مجھے چین نہ ہوا, میری تکلیف آگے بڑھتی گئی اور بڑھتی گئی تو میرے ہاتھ کے تک پہنچی. پھر ڈاکٹر کے پاس پہنچا تو ڈاکٹر نے یہ کہا کہ بھئی آپ کا یہاں تک یہ اثر ہو چکا ہے, آپ کے ہاتھ کو بھی کاٹنا پڑے گا. کہا میرا ہاتھ بھی کاٹا گیا پھر بھی مجھے چین نہ ہوا, مرض آگے بڑھا تو کہنے لگے, میں پھر ڈاکٹر کے پاس گیا تو ڈاکٹر نے یہ کہا آپ کی کوہنیوں کو بھی کاٹنا پڑے گا. میری کوہنیوں کو کاٹ دیا گیا, جب کوہنیوں کو کاٹ چکے پھر بھی مرض آگے بڑھ گیا اور میرے یہ شانے اور مونڈے تک پہنچ گیا, یہاں تک کہ میرے مونڈے کو بھی کاٹ دیا گیا. ایک شخص مجھے ملا, مجھ سے پوچھنے لگا کہ کیا بات ہے, یہ کیا ہوا تجھے؟ میں نے کہا ایسا معاملہ ہوا تھا, اس کے نتیجے میں یہ ہوا. اس نے مجھے صحیح صلاح دی, جا تو ڈھونڈ اس مچھلی والے کو, اس مچھلی والے کو جس کے ساتھ تو نے ظلم کیا ہے اور ناحق تو نے ناانصافی کی ہے, اس مچھلی والے کو ڈھونڈ اور اس سے جا کر معافی مانگ اور اس سے جو ہے معافی کا خواستگار ہو جا. یعنی میں ڈھونڈتا ہوا, کافی ڈھونڈنے کے بعد جو ہے مجھے مچھلی والا ملا, میں اس کے قدموں میں گر گیا, میں اس کے قدموں میں گر گیا اور میں نے معافی مانگی
اور پھر معافی مانگتے ہوئے وہ کہنے لگا کیا بات ہے، پہچانا بھی نہیں اس نے۔ میں نے کہا وہ مچھلی والا ہوں کہ میں نے تجھ سے زبردستی مچھلی چھینی تھی، میں نے تجھ سے زبردستی مچھلی چھینی تھی، آج میرا یہ حال ہے کہ تُو نے کیا کہا تھا یہ بتا، میں نے جب تجھ سے مچھلی چھینی تھی تو تُو نے اس وقت کیا کہا تھا؟ اس نے یہ کہا جب تُو مجھ سے مچھلی چھین کر گیا تھا میں نے اس وقت یہ کہا تھا خدا تعالیٰ اپنی قدرت کا کرشمہ اس کو دکھا دے، میں نے اس وقت یہ کہا تھا تُو نے میرے روزگار کو چھینا تھا، میرے ساتھ ظلم ناانصافی کی تھی، اس وقت میری زبان سے یہ الفاظ نکلے تھے کہ اللہ تعالیٰ تجھے اپنی قدرت کا کرشمہ دکھا دے۔ کہنے لگا، وہ بھی رونے لگا، میرے حالات کو دیکھ کر وہ بھی رونے لگا اور اس نے مجھے معاف کر دیا۔ کہنے لگا، اس لیے بھائی میں یہ کہتا ہوں کبھی تم ظالم مت بننا، کبھی ظلم مت کرنا، ظلم کا انجام اگر دیکھنا ہے تو مجھے دیکھ لو۔ بزرگو میں آپ سے بھی یہ بات کہہ رہا ہوں، ظالموں کا انجام تو یہی ہونے والا ہے جو مچھلی والے کا ہے، ظالم تو کوئی بھی ہوگا، ہاں اللہ کی یہاں ڈھیر ہوتی ہے ان کا انجام تو وہی ہوگا، لیکن ہم اور آپ جو ہیں فیصلہ کریں، ہم اس ملک میں رہتے ہیں ظالم نہیں بنیں گے، ہم اپنے محلے میں ظالم نہیں بنیں گے، ہم اپنے شہر میں ظالم نہیں بنیں گے، ہم ان کے ساتھ انصاف کریں گے، اچھے اخلاق پیش کریں گے، اچھائی کے ساتھ ایمانداری کے ساتھ سلوک کریں گے۔ اگر یہ کریں گے تو انشاءاللہ اللہ کی نصرت و تائید غیبی ہمارے ساتھ ہوگی۔ اس لیے بزرگوں اور دوستو زیادہ بات نہ کہتے ہوئے میں آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اور ہم کو جو ہیں ایک ایسی امت بنا، امت وسط للناس، امت درمیانی امت بنا کر بھیجا ہے، معتدل امت بنا کر بھیجا ہے۔ ہمارا کام نہ جذبات میں ہونا چاہیے نہ مایوسی والا کام ہونا چاہیے، ہم کوئی جذبات میں آنے والے قوم نہیں ہیں، مشتعل بھی نہ ہوں اور مایوس بھی نہ ہوں، ہمت شکن بھی نہ ہوں، ہم جو ہیں بیچ میں رہنے۔ اگر کوئی جذبات میں لا کر ہمارے جذبات کا غلط فائدہ اٹھانا چاہے تو ہم وہ قوم نہیں ہیں کہ جو اپنے جذبات کا غلط استعمال کریں اور کسی کو اپنا کاندھا دے دے، اور کوئی اگر ہم ڈرا کر ہماری ہمت کو توڑنا چاہیں ہم وہ نہیں ہیں کہ جو موت سے ڈر جانے والے پھانسی کے پھندوں کو بھی ہم نے چوما تھا اور جو ہیں بندوق کی گولیوں نے بھی ہمارا نشانہ بنایا تھا، قبریں بھی ہمارے سے آزاد ہیں، تنور میں بھی ہم جھونک دیے گئے اور پھانسی کے پھندوں کو بھی ہم نے چوما تھا، ہم ان کی اولاد۔ اس لیے مایوس ہونے کی بھی کوئی بات نہیں ہے، لیکن غلط جذبات میں آنے کی بھی بات نہیں ہے۔ وہ اگر غلط جذبات میں لا کر ہمیں ظلم کرنے پر مجبور کریں تو ہم ظالم نہیں بنیں گے، اور اگر ہمیں ڈرا کر مایوس کرنا چاہیں تو مایوس نہیں ہوں گے۔ ہم ایک اللہ پر ایمان رکھنے والے، وہ اللہ کہ جس نے قوم سمود کا خاتمہ کیا، جس نے قوم ہود کا خاتمہ کیا، جس نے قوم لوط کو زمین سے اٹھا کر اوپر پٹک دیا تھا، وہی اللہ کے ہم بھی ماننے والے ہیں، اور وہی اللہ اپنی پوری قوت اور آفتاب کے ساتھ زندہ ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ ہم اس کو منانے والے بن جائیں، اس کی طرف مائل ہونے والے بن جائیں۔ بھائی کریں گے انشاءاللہ، اللہ کی طرف مائل ہو جاؤ، رجوع ہو جاؤ، اچھے اخلاق پیش کر دو جو میرے آقا علیہ السلام نے پیش کر دیے تھے، سارے مسائل انشاءاللہ اللہ تعالیٰ حل فرمائیں۔ بھئی کرو گے انشاءاللہ۔ اور دوسری بات یہ ہے، ہمارے مفتی صاحب موجود ہیں، یہاں علاقے میں بھی مشورہ ہوا ہے کاکوسی چھاپی وغیرہ بھی کہ قنوت نازلہ کا اہتمام کیا جائے، کیا مفتی صاحب ٹھیک ہے؟ تو قنوت نازلہ کا اہتمام کیا جائے، ایک مہینے تک لگاتار قنوت نازلہ جو ہیں پڑھنے کا ہر جگہ پورے علاقے میں اہتمام ہو رہا ہے، آپ لوگ بھی اپنی اپنی مسجدوں میں قنوت نازلہ کا اہتمام کریں۔ بھئی کریں گے انشاءاللہ۔ ہمارا کام اللہ سے مانگنا ہے، ہم اللہ سے مانگنے میں کس بات کی شرم آتی، اللہ سے مانگیں، نماز پڑھ کر مانگیں، صلاۃ الحاجت پڑھ کر مانگیں، اور جس طریقے سے ہو سکیں اس طریقے۔ اور دوسری بات، ہمارے بزرگوں نے استغفار بتایا ہے، نستغفر اللہ کے جمع کسے کے ساتھ ہم استغفار کریں، تو استغفار بھی کثرت سے کریں۔ کریں گے بھائی 300 مرتبہ صبح، 300 مرتبہ شام، نستغفر اللہ نستغفر اللہ کریں گے بھائی، یہ کرنے میں ہمیں کون سی مضائقہ ہے، اس لیے استغفار بھی نستغفر اللہ۔ اور قرآن مجید صحابہ کرام کا تو ہتھیار یہ تھا، وبالمستغفرین بالاسحار، کہ سحر صبح کے وقت وہ استغفار میں مستور رہے، اور قرآن نے یہ کہا استغفروا ربکم، تم اپنے رب کے سامنے استغفار کرو، ربکم استغفروا ربہم جو انہ کان غفارا، وہ بڑا معاف کرنے والا ہے، استغفروا ربکم انہ کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا، آسمان سے موسلا دھار بارش بھی برسائے گا۔ آج بارش کی کمی ہے،
پانی کی سطح نیچے جا رہی ہے، پانی کی قلت کا شکار ہے. قرآن کہہ رہا ہے استغفروا ربکم انہ کان غفارا، اپنے رب کے سامنے استغفار کرو، وہ بڑا معاف کرنے والا ہے. یرسل السماء علیکم مدرارا، آسمان سے موسلا دھار بارش برسائے. ویمددکم باموال و بنین، ہم مندی مندی بندی روزگار کی کہتے ہیں، قرآن اس کا علاج بتا رہا ہے، استغفار کرو. یمددکم باموال و بنین، اللہ تمہارے مال میں اولاد میں بھی بڑھوتری عطا فرمائے. میرے بزرگوں کیسا نسخہ دیا ہے، ذرا عمل تو کر کر دیکھو، ادھر ادھر بھٹک رہے ہو، اس کے پاس جا رہے ہو، اس کے پاس جا رہے ہو. قرآن کہہ رہا استغفروا ربکم انہ کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم باموال و بنین، تمہارے مال میں اولاد میں اضافہ. ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انہارا، تمہارے لیے باغات بنائے گا، وہ تمہارے لیے اللہ تعالیٰ نہریں جاری کرے گا. ایک استغفار کے کتنے فائدے، اور نہ جانے انگنت فائدے ہیں. استغفار کثرت، چلنا پھرنا استغفار، کوئی لفظ بڑے زیادہ نہیں، استغفر اللہ دستغفر اللہ. بھئی کریں گے انشاءاللہ، اگر کریں گے تو ہم جو ہیں اللہ تعالیٰ کے کا یہ دل سے کریں گے، اللہ کی مدد ہمارے ساتھ. اور تیسری بات میں ایک بات کہہ دوں، میرے بھائیوں ہم چوراہوں پر وقت گزارتے ہیں، اینڈرائڈ موبائل میں گزارتے ہیں. کیا ہمارے بزرگوں نے یہ نہیں بتایا کہ ہم ڈھائی گھنٹے یا تین گھنٹے یا چار گھنٹے چھ گھنٹے مسجد میں گزارے؟ کیا ہو گیا ہے اس امت کو کہ بازاروں کی زینت بن گئی؟ یہ امت جو مسجدوں کی زینت تھی بازاروں کی زینت بن گئی. مسلمانوں کے محلے میں جہاں سے گزر جاؤ دیکھو 12-1 بجتا ہے، گپ شپ میں لگے ہوئے، اور پھر یہ کہہ رہے ہیں اللہ کی مدد آوے. ہم تو مسجدوں کے کھونٹے تھے، بازاروں میں کب سے چلے گئے؟ خیر البقاء المساجد، سب سے بہترین جگہ مسجد ہیں، وشر البقاء الاسواق، اور بدترین جگہ بازار ہیں. بازاروں کو ہم نے آباد کر دیا اور مسجدوں کو ویران کر دیا. میرے بھائیوں اگر بیٹھنا ہے تو آ جاؤ مسجد میں، رات گزارنی ہے تو مسجدوں میں آ جاؤ، ڈھائی گھنٹے لگا دو، تین گھنٹے لگا دو، کم سے کم ڈھائی گھنٹے لگاؤ مسجد میں. کہا جاتا ہے ہمارے دعوت کے ساتھی گھر گھر جا کر جو ہیں کھونٹے بجاتے ہیں، لیکن جو ہیں کہ بھائی ڈھائی گھنٹے لگاؤ. ڈھائی بازار میں اگر یہ کہا نماز کے بعد بازار میں گھنٹوں کھڑے رہنے کو کہہ دیا جائے تو گھنٹوں کھڑے رہیں گے، لیکن مسجد میں ڈھائی گھنٹے نہیں لگاتے. تین دن کا وقت کہا جائے تین دن نہیں لگائیں گے. فضولیاتی میں، تفریحوں میں، پکنکوں میں جانا ہو تو ہمارے پاس بہت وقت ہے، لیکن دین کے کام کے لیے ہمارے پاس وقت. اس لیے رات کو جاگنا، یہ تو علماء کرام سے پوچھیے، لا سمورا بعد العشاء، صحابہ کرام کے لیے رات کو گپ شپ کا دور نہیں چلانا چاہیے، منع ہے، صاف منع ہے. اور صبح میں اٹھنے کا جلدی معمول بنانا چاہیے. بوری کلی امتی فی بکوریہا، میری امت کی صبح میں اللہ نے برکت دی، صبح اٹھو گے تو اللہ روزی میں بھی برکت دے گا. رات کو جلدی سو، صبح میں جلدی اٹھو، اس کا اہتمام کرو. بھائی کرو گے انشاءاللہ، مسجدوں کو آباد کرو. اگر آپ کو نیند نہیں آ رہی تو آ جاؤ مسجدوں میں، ذکر کرو، اذکار کرو، مذاکرہ کرو. کوئی چیز ہم کو نہیں آ رہی، کسی سے سیکھو. ہم اگر قرآن پڑھنا نہیں جانتے تو کسی سیکھنے کی کوشش کرو، اور وقت اپنا اس میں گزارو تو اللہ تعالیٰ کی نصرت و مدد ہمارے ساتھ شامل حال ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اے اللہ تو ہماری خطاؤں کو معاف فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ مجرم ہیں، پاپی ہیں، معاف فرما دے، کرم کا معاملہ فرما دے. اے اللہ عافیت کی زندگی عطا فرما، عافیت کی روزی عطا فرما، پریشانیوں کو اے اللہ دور فرما. اے اللہ ہم تو عافیت کے طلبگار ہیں، اے اللہ عافیت عطا فرما. آزمائش کی تاب نہیں رکھتے، آزمائش میں مبتلا نہ فرما، ہمارا امتحان نہ لے، ہم تو کمزور ہیں. اے اللہ اقراری مجرم ہیں. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے ساتھ عافیت کا معاملہ فرما، نرمی والا معاملہ فرما. اے اللہ سختی والا معاملہ نہ فرما، تیرے کمزور بندے ہیں. اے اللہ ہماری کمزوری پر رحم فرما، ہماری بے بسی پر رحم فرما، ہماری بے کسی پر رحم فرما. اے اللہ ہمارے ساتھ عافیت کا معاملہ فرما، فضل کا معاملہ فرما، عافیت کا معاملہ فرما. جہاں کہیں بھی ہمارے بھائی پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دفع فرما. امت مسلمہ کو اے اللہ عزت عطا فرما.
اے اللہ رسوائی و ذلت سے اس کی حفاظت فرما، اے اللہ اس کے بدخواہوں کو ہم تیرے حوالے کر رہے ہیں، اے اللہ تو ان کو یا تو صحیح توفیق عطا فرما یا ان کو ان کے انجام تک پہنچا دے، اے اللہ خیر کو مقدر فرما، شر سے محفوظ و معمون فرما، کرم کا، فضل کا، عفو کا، عافیت کا معاملہ فرما۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جتنی خیر کی چیزیں مانگی ہیں اے اللہ اسے کامل اور وافر عطا فرما، جتنی شروع و فتن کی چیزوں سے آپ نے پناہ چاہی ہے پناہ عطا فرما، اے اللہ اے اللہ اے اللہ ہمارے اے اللہ ہمارے ساتھ کرم کا، فضل کا، عفو کا، عافیت کا معاملہ فرما، دین کے ٹھیے ٹھکانوں کی حفاظت فرما، ہماری جماعتوں کی حفاظت فرما، اے اللہ جن افراد نے نام لکھایا ہے ان کا نکلنا آسان فرما، اے اللہ ان کی مدد فرما، اے اللہ ان کی مدد فرما، اے اللہ جماعتیں جہاں کہیں بھی جا رہی ہیں اے اللہ ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما، اے اللہ ان کے بچوں کے دین ایمان کی حفاظت فرما اور دین کے ٹھیے ٹھکانوں کی حفاظت فرما، مدارس کی حفاظت فرما، مساجد کی حفاظت فرما، دین کے کام کرنے والوں کی حفاظت فرما، اے اللہ اللہ کرم کا، فضل کا، عفو کا، عافیت کا معاملہ فرما، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقہ طفیل میں ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، وسلام علی المرسلین، الحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔